नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक के साथ मैं हूँ सैयदा आयशा नाज। प्रोग्राम में आज़मीर साहब, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी और खावर खुमन में साथ मौजूद हैं। और नाज़रीन, कारोबार सियासत के साथ साथ जो कारोबार ज़ीस्त है उसकी हकीकतें भी इस जहान का हिस्सा हैं। आज PDM के जलसे से मरीम नवाज़ साहिबा का खिताब तयशुदा था, लेकिन वो खिताब ना कर सकी। दूसरी तरफ अपनी वालिदा की रहलत के बायस नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी एक बार फिर सवाल की जद में है। ताहम दूसरी जानिब अपनी दादी की नहीं, नवाज शरीफ साहब की बात करें, उनकी वालिदा की। सलमान साहब, वो अपनी वालिदा की वजह से अब ये सवाल उठाया जा रहा है कि वो तदफीन के लिए पाकिस्तान आएंगे या नहीं, उस पर मुशावरत का सिलसिला भी जारी है। मरीम नवाज साहिबा ने इस हवाले से एक ट्वीट भी किया है। दूसरी तरफ हमने पेशावर में देखा आज PDM के जलसे में कि मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी, उन्होंने हुकूमत की खारिजा पॉलिसी को और जो माशी कारकर्दगी है उसको निशाने पर रखा। तो अयाज साहब, आपने भी आज का ये जलसा देखा होगा। आप हमेशा कहते हैं कि हम किन की बात करते हैं और ये बातें सुन सुन के हमारे कान पक गए हैं। खारिजा पॉलिसी के हवाले से, मईशत के हवाले से जो सवाल उठाए जा रहे हैं, क्या वो इश्यूज़ नहीं हैं? और क्या इन मामलात पर हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का जवाज़ नहीं है? जवाज़ कैसे बन सकता है? एक तो बात मैं आपसे कह दूं कि मैंने जलसा नहीं देखा। अच्छा। और मुकम्मल जलसा जो भी PDM के हुए हैं, मतलब मैं उनसे गाफिल ही रहा। ज़ाहिर है कि मुझे देखने चाहिए थे, पर मैं और चीज़ों में लगा रहा और ना कभी ख्वाहिश उठी है कि देखूं। जलसों से उकता चुके हैं हम। एक ज़माने में मतलब बहुत कम उम्र से जलसों के ठरकी हुआ करते थे और जलसे होने कहीं कम उम्र थी, लाहौर में होने, वालिद साहब के साथ जा रहे हैं और जा रहे हैं, लेकिन ऐसा वो दिल उचाट हुआ है इन सारों से कि अब और मशागल की तरफ दिल करता है, इनकी तरफ नहीं करता। आप पूछ रहे हैं कि जवाज़ बनता है या नहीं बनता? भाई, जवाज़ किसने जलसे का बनाना है तो बनाए। मईशत और फॉरेन पॉलिसी और फलाना जो मर्जी वो कहते रहें जी। यहाँ पे ये बात हो रही है, जलसे जो हैं ये सिर्फ बराए जलसे नहीं हो रहे, इनका एक एम है, इनके सामने मकसद है कि हमने इनको हटाना है। और वो कभी आज शायद मुझे पता चला है कि वो बिलावल भुट्टो साहब ने अब पारा की बात की है कि उनकी मर्जी नहीं चलेगी, अवाम की चलेगी, फलाने की चलेगी, पिंडी और अपारा की चलेगी। IG सिंध का जो मसला हुआ तो फ़ोन तो फिर उन्होंने रावलपिंडी किया, किसी और को तो नहीं किया। और फिर जब रावलपिंडी से कुछ उसका रद्द अमल भी आया और फिर उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया कि ऐसे है। तो ये बातें, जलसों की बातें जो होती हैं वो और किस्म की होती हैं, लेकिन जो हुकूमतें यहाँ पाकिस्तान की तारीख में हटाई जाती रही हैं उनके अवामिल कुछ और होते हैं। वो जलसों से एक हुकूमत पाकिस्तान की ना हिली है ना हटी है। 2 दफ़ा तहरीक हुई जब अवाम का गैज़ व गज़ब सामने आया अयूब खान के ख़िलाफ़, फिर भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ 77 के बाद। उसके बाद कई हुकूमतें गईं, लेकिन उसमें एक साजिश और एक जो ताकतवर हलके हैं उनमें एक ख्याल ने जन्म लिया कि इस हुकूमत को फारग करना चाहिए। ऐसा हुआ। यहाँ पे जो माजी में ऐसा करते रहे हैं वो तो इस हुकूमत के साथ है, तो आप क्या करेंगे? या तो आप कहें ना कि आपकी अवामी ताकत इतनी है या तो PDM के जलसे इतने बड़े हों जितने के अलामा खादिम हुसैन रिजवी का जनाजा था कल लाहौर में। अब फिर तो आप कह सकते हैं कि देखें उमड़ रही है और ये जो है एक तहरीक की शक्ल इख्तियार करेगी, पर ऐसे कोई बात है नहीं। ये सारे के सारे जो चेहरे हैं काबिल एहतराम हैं, मोहतरम हैं, लेकिन ये आजमाए हुए चेहरे हैं, लोग इन्हें जानते हैं। एक लिहाज से ये बेजान ना होगा कि कोई कहे कि ये तो एक बार नहीं कई बार चले हुए कारतूस हैं, इनमें वो नहीं स्पार्क कि आप वो चीज़ें उठा सकें। और ये जो बड़ी बड़ी पार्टी जो दो हैं, इनका जो किरदार रहा है, जो इन पे जिस किस्म का माहौल इनके नाम के इर्द गिर्द है, इससे अवामी कोई मूवमेंट नहीं हो सकती। कल कोई और तहरीक आ जाए, ये जब खादिम हुसैन रिजवी साहब की लबैक तहरीक थी, हमें नहीं पता था ये उठेगी, एकदम उठी, आग बगौले की तरह इसने एक अपनी वो एक जोर पकड़ा। कल कोई ऐसी कोई जमात आ जाए वो और बात है, पर ये जो जमातें हैं
بڑی جماعتیں ہوں گی جن کی نیشنل اسمبلی پروونشل اسمبلیز میں بڑی تعداد ہے، کئیوں کی نہیں ہے، لیکن ان سے کوئی توقع کرے کہ یہ حکومتیں ہٹائیں گی اور تحریک چلائیں گی، میرا خیال ایسے نہیں۔ یہ توقع رکھنا اب بس سمجھ رہے ہیں آپ، لیکن آزمائے ہوئے چہرے تو یا صاحب اس طرف بھی ہیں اس طرف بھی ہیں، اور آپ نے کہا کوئی اٹھایا گیا، تو جو کوئی اٹھایا جاتا ہے یا بٹھایا جاتا ہے کسی وقت پہ وہ بھی کسی نہ کسی کی منشا کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ اور سلمان صاحب، دو بڑی سیاسی پارٹیز جن کے ایسا بات کر رہے ہیں، اب اس میں مسلم لیگ نون اس وقت ایک صدمے سے دوچار ہے، ابھی یہ فیصلہ ہونا ہے کہ اس کا کیا شیڈیول ہوگا تدفین وغیرہ کا، تو 26 کو مریم شاید جلسہ نہ کر سکے دیپال پور، مسلم لیگ نون کی سیاسی سرگرمیاں اسی طرح رہیں گی؟ عائشہ، یہ ایک افسوسناک واقعہ اور سانحہ ہے شریف فیملی کے لیے۔ دنیا میں آنے والے ہر شخص کو لوٹ کے واپس جانا ہوتا ہے، اور دنیا کا سفر اسے ہی کہتے ہیں جو موت پہ انجام پذیر ہوتا ہے، اور خاص طور پہ جو ماؤں کا جانا ہے نا، وہ زیادہ دکھ، غم اور کرب کا باعث ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ مائیں سانجھی ہوتی ہیں، اور ماں سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی خالص رشتہ دنیا میں نہیں ہے، اور ماں کا نعم البدل بھی دنیا کے اندر موجود نہیں ہے۔ اور مجھے اتفاق ہوا، میں نواز شریف صاحب کے والد اور والدہ دونوں سے ملا ہوا ہوں، اور دونوں میں ایک دو چیزیں بڑی مشترک تھیں۔ وہ بڑے کم گو تھے، عبادت گزار تھے، اور اپنا ان کا ایک رکھ رکھاؤ تھا، اور خاص طور پہ جو والدہ صاحب ہے کہ نواز شریف صاحب، دیکھیں ہر کوئی اپنے والدین کے حوالے سے بڑا ٹچی ہوتا ہے، لیکن نواز شریف صاحب کا تعلق دونوں سے بڑا غیر معمولی تھا کہ اپنی والد اور والدہ کے کبھی وہ آگے نہیں چلے تھے، ہمیشہ پیچھے چلتے تھے، اور میں نے ان کو کئی دفعہ اپنی ماں کو کے ساتھ ٹریول کرتے دیکھا تو بہت زیادہ احترام تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کی منزلیں آسان کرے، انہیں صبر دے۔ لیکن دوسری بات عائشہ، ہم یہاں پر یہ تیسرا دن ہے کہ آج ہم دونوں جماعتوں، میرا خیال آج اس کو ہم چھوڑیں کہ جب ہم ایشوز کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان کو درپیش کچھ ایشوز بھی تو ہیں نا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو بڑا میرے نزدیک جو بڑا ایشو ہے وہ قانون کی حکمرانی ہے، اور اگر کوئی بڑا بحران ہے تو وہ اخلاقی بحران ہے۔ قانون کی حکمرانی، اگر پاکستان کے اندر صرف قانون کی حکمرانی قائم ہو جائے تو پھر احتساب کا عمل بھی مؤثر ہوگا، اور یہ جو ہم مہنگائی، بے روزگاری، غربت، پسماندگی ان کی بات کرتے ہیں نا، کہ جب سب کو یہ پتہ ہوگا کہ قانون سب کے لیے برابر ہے، امیر اور غریب کے لیے، اثر و رسوخ کے عمل کے لیے بھی وہی قانون ہے، تو یہ سب کچھ ہوگا نہیں کہ ہماری حکومتیں بیچاری 5-5 سال لڑکتی رہتی ہیں اور ان کو ڈیفینڈ کرتی رہتی ہیں، اور آپ دیکھیں ذرا کہ جو کچھ ہو رہا ہے تو کل کو جب یہ حکومت جائے گی وہی ایڈمنسٹریشن ہوگی، وہی لوگ موجود ہوں گے اور وہ ہنس رہے ہوں گے ان پہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا جو درپیش بحران وہ پاکستان کا یہ ہے کہ یہاں پر قانون کی حاکمیت قائم نہیں ہوتی، اور قانون کی حاکمیت قائم کس لیے کرنی ہوتی ہے؟ الیکٹڈ گورنمنٹس نے، پارلیمنٹیرینز نے۔ آپ دیکھیں ان کے منشور اٹھا کے سب نے یہ کہا ہوگا کہ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی قائم کریں گے، کس نے کی ہے؟ اور دوسرا جو وہاں تک بحران کی بات ہے وہ اخلاقی بحران ہے، ہم کہتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں، اور ہماری سیاست ساری جھوٹ پہ اور منافقت پہ مبنی ہے، ہم وعدے کچھ اور کر کے آتے ہیں، اس کے بعد ہم سب کچھ بھول جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے مسائلستان بنا ہوا ہے۔ اور جو الیکٹڈ گورنمنٹس جن کے ساتھ پاکستان کے لوگ اپنا مقدر منسلک کرتے ہیں، اور وہ اسلام آباد جا کے خود مسند اقتدار پہ، آپ دیکھ لیں کہ یہ آج کا سلسلہ نہیں، یہ سالہ سال سے سلسلہ چل رہا ہے کہ جمہوریت ان کے ذاتی مفادات کے لیے ہوتی ہے، ان کے سیاسی مفادات کے لیے ہوتی ہے، لوگوں کے لیے نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر ڈیموکریسی کا عمل تو جاری ہے، لیکن لوگوں کی حالت زار بہتر نہیں ہو رہی، ان کی حالت زار آگے بڑھنے کی بجائے وہ تو ابتر صورتحال سے دو چار ہیں۔ تو اگر ہم پاکستان کے اندر قانون کی حاکمیت قائم کر لیں اور کم از کم اپنے قول و فعل کا تضاد ختم کر لیں تو کسی حد تک ڈیموکریسی بھی پاکستان میں مضبوط ہوگی، پاکستان میں سیاسی اور اقتصادی استحکام بھی قائم کیا جا سکے۔ اچھا، قانون کی حکمرانی کو بڑا ایشو سمجھ رہے ہیں سلمان صاحب، لیکن پروفیسر صاحب اس کے لیے الیکٹڈ گورنمنٹ ضروری ہے، الیکٹڈ گورنمنٹ کے جو آئے وہ عوام کے ووٹوں سے آئے، اور انتخابی اصلاحات، عمران خان صاحب اس کی بات کریں تو اپوزیشن اس پر بھی نہیں آ رہی۔ اس ٹائم کا سب سے بڑا چیلنج آپ کے نزدیک کیا ہے جس پر حکومت؟ دیکھیے، اگر آج کے جلسے پہ سامنے رکھا جائے اور اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی تقریر کو سنا جائے، جو کہ میں نے سنی ہے، اور جو ہے بلاول کی تقریر ہے، تو اس ملک میں صرف ایک مسئلہ ہے، کیا؟ عمران خان کو فارغ کرنا ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے۔
کیونکہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے جس دن عمران خان فارغ ہو گیا. کیونکہ اگر آپ مولانا کی تقریر سنیں تو وہاں جو گفتگو ہوئی ہے اور جو ان کا ایک خاص نعرہ ایکسپرٹ تھا جو نعرے لگا رہا تھا وہ نعرے تو عمران خان کے خلاف تھے, حکومت کے خلاف تھے, عمران خان صاحب کے خلاف تھے. لہذا مسئلہ ایک ہے, رول آف لا بڑی اہم چیز ہے, جمہوریت بڑی اہم چیز ہے. مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ جمہوریت کے علمبردار ہیں تو یہ ایکسٹرا پارلیمنٹری میتھڈز کیوں استعمال ہو رہے ہیں؟ یہ جو جلسے کرا کے کہ حکومت کو گرانا ہے اور حکومت یہ ہے, حکومت ملک دشمن ہے, یہ مطلب یہ نعرہ لگا ہے وہاں کہ وزیر اعظم ملک دشمن ہے, ان کو ہم ایکسٹرا پارلیمنٹری میتھڈز کہتے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ ایکسٹرا پارلیمنٹری میتھڈ سے آپ پارلیمنٹری ڈیموکریسی کس طرح پروموٹ کر سکتے ہیں. یہ تضاد ہے, اور سب سے بڑا مسئلہ تو یہی ہے نا اس ملک کے اندر کہ جمہوریت کا ہم نعرہ لگاتے ہیں, جس طرح ابھی بات ہوئی نا کہ ہم کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے, وہ ہمارے ہر جگہ نظر آتا ہے. جمہوریت کا نعرہ لگائیں گے لیکن جمہوریت کے اصولوں کو ہم نہ ریسٹرینٹ میں بلیو کرتے ہیں, نہ جو ہے ایک پارلیمنٹری کلچر میں بلیو کرتے ہیں, نہ پارلیمنٹ کے ذریعے ہم کام کرنا چاہتے. پارلیمنٹ میں دما چوکڑی مچتی رہتی ہے, یہ ہوتا رہتا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت نہ رول آف لا ہے. آج اگر عمران خان صاحب کی حکومت کسی طریقے سے چلی جائے, کوئی بھی نکال دے یا چلی جائے, ویلکم ہوگا. اچھا, جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ جمہوریت کے قائل ہیں تو پارلیمنٹ کے تھرو آپریٹ کیجئے, اور یا یہ ہے کہ آپ کانسٹیٹیوشن میں ایسے امینڈمنٹ کر دیجئے کہ پارلیمنٹ کا ڈوریشن 5 سال کے بجائے 4 سال پہ لے آئیے تاکہ جلدی جان چھوٹ سکے حکومت سے. تو یہ طریقہ ہے. اچھا ویسے پروفیسر صاحب, آپ نے اگر مولانا کو سنا تو خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو وہ اعتراضات اٹھا رہے تھے, یا بلاول نے نیب کے احتساب کے حوالے سے جو اٹھائے, دیکھیں بات یہ ہے نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ ساری چیزیں ان کے ہاں غلط ہیں. فارن پالیسی فیلئر ہے. ویسے مولانا صاحب ہمیں یہ بتا دیں کہ وہ اتنے عرصہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں, انہوں نے کون سا تیر مارا تھا کشمیر کمیٹی کے اندر؟ کون سی, مجھے بتا دیں نا, کتنی جگہ انہوں نے تقریر کی ہے جا کے جو اس کو کیس پیش کیا ہو. تو میرا خیال ہے تھوڑا سا بندے کو اپنے گریبان میں بھی جھانک لینا چاہیے. باقی رہا جو معاملات ہیں, فارن پالیسی ہے, ڈومیسٹک, ہر چیز فیل ہے. آج کی جلسے میں تو مجھے یہی ملا ہے پیغام کہ ہر چیز فیل ہو چکی ہے, اکانومی فیل ہو چکی ہے, اور ملک جو ہے روس تباہ ہو گیا تھا اکانومی کی وجہ سے. اس کی کیا امپلیکیشنز ہیں؟ پاکستان تباہی کی طرف جا رہا ہے, یہ امپلیکیشنز ہیں اس کی. تو اب یہ اس معاملے کو آپ کس طرح آگے بڑھائیں گے وہ مجھے سمجھ سے بالا تر ہے. باقی رہا جیسے میں نے کل بھی کہا ہے کہ صرف جلسے کرنے سے حکومتیں نہیں جاتی, حکومتیں نہیں گرتی, اس کے لیے اور بہت سے کام کرنے پڑتے ہیں. کس طرح سے جاتی ہیں. اچھا, اس معاملے کو کس طرح سے آگے بڑھایا جائے گا پروفیسر صاحب کو یہ سمجھ نہیں آ رہا, اور بہت سے ہمارے درمیان ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ سوچ رہے ہیں کہ صورتحال کس طرف خاور جائے گی. یاس صاحب سمجھتے ہیں ڈیڈ لاک نہیں ہے, لیکن کیا اس کشمکش میں ملک آگے بڑھ بھی رہا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں آپ نے اور باقی جو عثمان صاحب نے جو سوال اٹھایا ہے وہ بڑا اہم ہے. قانون کی حکمرانی, آپ نے بھی ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھا کہ قانون کی حکمرانی کیا ہے, ڈیفینیشن کیا ہے. کسی بھی ملک کے اندر اگر آپ نے قانون کی حکمرانی کی ڈیفینیشن کرنی ہے تو وہ کیا آپ دیکھتے ہیں؟ کیا اس ملک کا آئین موجود ہے؟ ہمارے ملک کا آئین موجود ہے. اس ملک کے آئین کے تحت جس طرح ہمارا آئین ہے, آپ کی 3 برانچز ہیں. آپ کی مقننہ ہے, لیجسلیچر, پارلیمان موجود ہے, جوڈیشری ہے. اس وقت ماشاءاللہ ہمارے جو عدالت کے اندر تمام ججز صاحبان موجود ہیں. کوئی ان کے اوپر کسی پی سی او کے تحت کسی نے اوتھ نہیں لیا ہوا. ساتھ ساتھ جو حکومت ہے, ایک آئینی اور قانونی حکومت اس ملک کے اندر موجود ہے. اگر بلاول صاحب کو نیب پسند نہیں ہے, یا نیب کے کیے گئے فیصلے پسند نہیں ہے, یا شریف خاندان کو, یا کسی بھی پارٹی کو, تو وہ چیلنج بھی ہو رہے ہیں. وہ ہائی کورٹس کے اندر چیلنج ہو رہے ہیں, وہ سپریم کورٹ کے اندر چیلنج ہو رہے ہیں, اور وہاں سے جو ہے متعلقہ پارٹیز کو ریلیف مل رہی ہے. اہم ایشوز کے اوپر جب قانون سازی کا معاملہ آتا ہے, وہ ایکسٹینشن کا معاملہ ہو, وہ ایف اے ٹی ایف کا معاملہ ہو, باقی جو اہم امور ہیں سلطنت کے, اس کے اوپر جو پارلیمان بیٹھتی ہے اور طریقہ کار کے تحت قانون سازی ہو جاتی ہے.
हुकूमत के पास आइनी इस वक्त ताकत मौजूद है, वो बजट बना रही है, बजट बनाने के साथ अपनी पॉलिसीज़ दे रही है, उसके ऊपर तनकीद हो रही है, अच्छा काम हो रहा है या नहीं हो रहा, तो बिल्कुल ठीक बात है। मुल्क के अंदर अपोजिशन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो हुकूमत के ऊपर तनकीद करती हैं। जो बात है वो है तजादात की, जो हमारे कॉलोफुल ख़ास तौर पर हमारे जो सियासतदानों के अंदर जो आज वहाँ पे तकारीर हुई, जो 2 बड़ी तकारीर मरियम साहिबा तो ना कर पाई जी जी, जो क्या कहा बिलावल भुट्टो साहब ने, उन्होंने कहा जी जो रावलपिंडी और आप पारा को अब हमारे से बात करना होगी और हमारी जो कही हुई बातें हैं, जो आप जो मौजूद हैं जलसे के अंदर, इनकी बातों को सामने रखते हुए आगे चलना पड़ेगा। उसके साथ साथ मौलाना साहब क्या फरमा रहे हैं? मौलाना साहब ये फरमा रहे हैं कि आप इस हुकूमत को जो आप सपोर्ट दे रहे हैं उससे पीछे हट जाएं, क्योंकि आप ये जो मौजूदा हुकूमत है वो बिल्कुल इस वक्त नाअहल है, नाकाम है और बिल्कुल ये गैर कानूनी है, तो आप को इसकी सपोर्ट नहीं करनी। प्रॉब्लम यह है कि अगर इस मुल्क के अंदर एक आइन मौजूद है तो वहाँ पे एज ए पॉलिटिकल पार्टी मुझे कोई मसला है तो मैं उस जो है अपने किसी इदारे के सामने, इलेक्शन कमीशन के सामने लेके जाऊँ, पार्लियामान के अंदर कोई कानून साजी करूँ या और मैंने कुछ करना है। बाकी जलसा जुलूस करना पूरा हक है अपोजिशन जमातों का। मेरे ख्याल में आज PTI हुकूमत जो है खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने बहुत अच्छा किया, उन्होंने किसी तरह की रोक रकावट नहीं की। बंदे आना ना आना कम थे, ज़्यादा थे, चार्ज क्राउड था नहीं था, उसके ऊपर बात हो सकती है कि कितने लोग वहाँ पे मौजूद थे, लेकिन मेरे ख्याल में आज जो ओवरऑल मीडिया के ऊपर तमाम अखबारात, बड़े TV चैनल्स के ऊपर जो तबसरे हो रहे हैं, कॉलम्स लिखे गए हैं, आज का जलसा मेरे ख्याल में जो अपोजिशन को नहीं करना चाहिए था। अगर ये कोरोना की वजह से इसको डेफर कर देते तो मेरे ख्याल में आवाम के सामने उनकी अपनाइयत, आवाम के सामने जो वो कह रहे हैं कि हमें दर्द है, हमें एहसास है आवाम की हालत ज़ार का, तो वो और ज़्यादा जो है वो उसमें शायद उनको इखलाकी जिस बात की जा रही है कि हमारे मुल्क के अंदर जो इखलाकी इक़दार भी नहीं है, तो शायद अपोजिशन की इखलाकियात का जो स्टैंडर्ड है वो शायद बढ़ जाता। लिहाजा आज जिस तरह प्रोफेसर साहब ने फरमाया, आज के जो जलसा है वहाँ से आपको कोई मस्बत या ऐसा एलिमेंट नहीं मिला जिससे हम ये कहें कि अपोजिशन जो उनकी जो PDM की तहरीक है वो हुकूमत मुखालफ या हुकूमत को गिराने में उन्होंने कोई एक स्टेप आगे बढ़ा है। वो बिल्कुल एक जो रूटीन का जलसा था, रूटीन का जलसा था। खावर का ये कहना है, और खावर जो मामलात बता रहे हैं वो बहुत सीधे और आसान हैं, लेकिन ये कारज़ार सियासत इतना भी सहल नहीं है। आज बिलावल ये कह चुके हैं एक बार फिर कि जनवरी में इन्हें घर जाना होगा, और मौलाना कह रहे हैं कि वो ऐलान जंग कर चुके हैं। अब इस पर पसपाई जो है वो इससे मुमकिन नहीं है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो बात करेंगे कि कहाँ जाके रुकेगा ये मामला। वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, ना सिर्फ PDM का जलसा नहीं था बल्कि जमात इस्लामी ने भी अपने तहत एक जलसे का इनेकाद स्वात में किया था, और उन्होंने वहाँ बात बहुत दिलचस्प की कि PDM की सियासी जमातें भी उसी घोड़े पर सवार होना चाहती हैं जिस पर आज PTI मौजूद है। वैसे ऐसा जमात इस्लामी और आप दोनों ऐसे हैं जो हुकूमत और अपोजिशन दोनों को तनकीद का निशाना बनाते हैं। ज़रा आपके ख्याल में, अब यहाँ कानून की हुक्मरानी की बात हुई कि वो असल इशू है, अगर वो हो तो मसाइल हल हो सकते हैं। आपके ख्याल में सबसे बड़ा इशू इस वक्त क्या है जिससे हुकूमत चश्म पोशी कर रही है और अपोजिशन का तो काम ही नहीं है ये? नहीं, कौन सी यहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं है। जो कुछ यहाँ पे होता है कानून के तहत होता है। अब वो कानून को आप क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन एक बात हमें ज़हन नशीन रखनी चाहिए, जितनी आज़ादी आदि नीम जैसे भी है पाकिस्तान में है, ये आप कितने मुस्लिम ममालिक के बारे में कह सकते हैं? PDM के जलसे कितने मुस्लिम ममालिक में हो सकते हैं? जो ज़बान इस्तेमाल करते हैं, आप पारा पिंडी फ़लाना फ़लाना फ़लाना, आप दुबई, सऊदी अरब, मोरक्को, कितने ममालिक हैं, ईरान, आप वहाँ के सरबराहान या बादशाह के ख़िलाफ़ आप कर सकते हैं? वहाँ पे हशर वो होता है जो जमाल उसका हुआ था, जी, जमाल खशोगी। यहाँ पे जो टॉक शोज हम करते हैं, कितने मुस्लिम ममालिक में हम कर सकते हैं? मोरसी को जो सदर था उसको वहाँ पे जब गिरफ्तार किया गया और उस पे वो जब ट्रायल लगी, उसे तिब्बी इमदाद नहीं मिलती थी जो उसे मिलनी चाहिए थी, वहीं मर गया था। यहाँ भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो काबिले एतराज़ हैं, लेकिन जो रिप्रेशन हमारे
हमारे जैसे और मुल्कों में है, उस किस्म की रिप्रेशन यहाँ पे नहीं है। रिप्रेशन देखनी हो सदाम हुसैन के इराक में, जी, बाशर अल असद ने बहुत अच्छे काम भी किए हैं, पर वहाँ जो उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है वो जो करती है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो हमें कुछ थोड़ा सा फ़र्क करना चाहिए। हाँ, प्रॉब्लम्स हमारे हैं। दुबई में जमहूरियत नहीं है, लेकिन दुबई में तरक्की है, डेवलपमेंट है, वो आगे को देख सकते हैं। जो दुबई ने हालिया कवानीन पास किए हैं शराब के ज़िमरे में, लोगों के साथ रहने के ज़िमरे में, उसकी हम यहाँ डिस्कशन भी कर सकते हैं? हम नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कि कोई कानून उसकी ममानियत करता है, कानून कोई नहीं कहता ऐसे है, लेकिन आपके माशरे में पूरे तबके और तबकात हैं जी, जो बिल्कुल हमा वक्त तैयार रहते हैं, फतवा आ जाएगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। लिहाजा हम जब बैठते हैं तो जब मौज़ूआत को डिस्कस करते हैं, बगैर किसी कानून के आधी ज़बानें हमारी बंद होती हैं। जो यहाँ पे सोशल लॉज हैं जिस किस्म के, उनके बारे में खुल के बात यहाँ हम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। बड़े बड़े जो अपने वो जमहूरियत फलाना फलाना फलाना, वहाँ पे आके ज़बानें उनकी बंद हो जाती हैं। तो हमारे प्रॉब्लम्स और हैं। दुबई की जो रूलिंग क्लास है उसमें एक विजन है, आप उस विजन से डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन उनके पास सोच है। हमारी अशराफिया जो गवर्निंग क्लासेस हैं 47 से लेके आज तक, कायदे आज़म की रहलत के बाद से लेके आज तक, वो जो विजन नाम की चीज़ होती है कि मुल्क को कहाँ पे लेके जाना चाहते हैं, वो नहीं कर सके। बात पे जब प्रॉब्लम कोई हुआ, दुनियावी मसाइल, मटीरियल मसाइल हल नहीं हुए, नारा किसका बुलंद किया? मजहब का, इस्लाम का। आपकी आइन जो है, आइन में जमहूरियत भी है और आधा जो है आइन, पता नहीं प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी आप पढ़ लें किन किन चीज़ों से भरा हुआ है। रेलवेज हम चला नहीं सकते, निज़ाम तालीम में हम एक जो है सिस्टम कर नहीं सकते, कौन सी चीज़ जो है PIA हम नहीं चला सकते। ये रूल ऑफ लॉ या जमहूरियत हमें रोक रही है कि आप PIA को नहीं ठीक कर सकते। रूसी हमें एक गिफ्ट करके, तकरीबन गिफ्ट करके हमें स्टील मिल लगा दी, और दुनिया भर के ममालिक स्टील मिलें चलाते हैं। ठीक है, एक ज़माने में ये एक टेनट था, फिलॉसफी थी कि तरक्की नहीं हो सकती जब तक स्टील मिल ना हो। हमसे स्टील मिल नहीं चलती। हम डैम्स एक ज़माने में बनाते थे, PIDC वगैरह थी, उनके तहत हम बनाते थे, वापटा बनाता था, हमसे वो नहीं होता। बिजली का निज़ाम ठीक नहीं होता, इसमें ना जमहूरियत है, ना रूल ऑफ लॉ है, ना कुछ है। बिल्कुल ठीक है। विजन की कमी कहाँ पे है? कहाँ पे? जो आपकी गवर्निंग क्लास है, जो उसकी सोच होनी चाहिए, वो नहीं है ऐसी सोच। वैसे ऐसा ये सवाल तो वैसे आपसे भी पूछा जाना चाहिए, लेकिन ऐसा आपने वसीउल जहती टॉपिक छेड़ दिया, इस पे आगे बहुत से सवाल निकलते हैं कि भुट्टो साहब या कोई और विजनरी लीडर पाकिस्तान को मुहैया क्यों ना हो सका। सलमान साहब, आपके ख्याल में ये काल कहाँ है? देखिए, अच्छी बात, उन्होंने तो सारे उन्हीं इश्यूज का जिक्र कर दिया जो मैंने कहा था कि पाकिस्तान का बड़ा मसला कानून। क्या पाकिस्तान के अंदर करप्शन और लूटमार, क्या कौमी लुटेरों का एहतसाब हो सका? क्या पाकिस्तान के ट्रैफिक रूल्स का एहतराम होता है? क्या पाकिस्तान में गरीब आदमी को मेरिट पे नौकरी मिलती है? क्या दाखिलों का अमल खालिस्तन शफाफियत पे मबनी है? क्या हुकूमतों के अंदर बड़े बड़े मनासब जो है वो मेरिट पे दिए जाते हैं? मैं इन चीज़ों की बात कर रहा था कि ये बहुत बड़ा, देखिए जिन मुल्कों के साथ कंपैरिजन किया जा रहा है, वहाँ पर अगर डेमोक्रेसी नहीं है, कोई इशारे की खिलाफ वर्जी करके दिखाए। वहाँ पर ये जो कत्लो गारत का समा है कि कचहरी में लोग आते हैं, 4-4 कत्ल हो जाते हैं, और पाकिस्तान में कातलों को पकड़ने के लिए, किसी गरीब आदमी का कत्ल हो जाए ना, कातलों को पकड़ने के लिए उस बेचारे की सक्कत ही नहीं होती कि वो पुलिस को कहाँ कहाँ लिए फिरेगा किराए की गाड़ियों में। ये मैं इन इश्यूज़ की बात कर रहा हूँ, चूँकि याद साहब ने परसों कहा था कि हम कहाँ पर उलझे हुए हैं, और ये बात दुरुस्त है। प्रोफेसर साहब ने भी जिक्र किया कि जी आज के जलसे में सिर्फ ये बात थी कि इमरान खान साहब को, भाई हमारी सियासी तारीख ये है, कौमी इत्तेहाद से शुरू हुआ कि जी भुट्टो साहब को निकाला जाए, बेनज़ीर को निकाला जाए, नवाज शरीफ को निकाला जाए, अवामी जमहूरी इत्तेहाद, इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, और कौन कौन से इत्तेहाद बनते हैं, इसी एक नुक्ते पे बनते हैं। तारीख तो हमारी ये है, ये बात दुरुस्त है कि जी आज क्या में अगर PDA को इक़्तिदार दे दिया जाए तो पाकिस्तान में महंगाई और बेरोज़गारी और गुर्बत का मसला हल हो जाएगा।
اصل مسئلہ ہی یہ ہے کہ یہ ڈیموکریسی اپنے اپنے ذاتی مفادات کے لیے ہے. کون سی میرٹ کی حاکمیت پاکستان کے اندر قائم ہوئی ہے کہ یہ توقع پاکستان میں موجودہ حکومت سے تھی، اس لیے کہ انہوں نے ایک چارج شیٹ دی تھی ماضی کی 2 جماعتوں کے حوالے سے کہ ان کے دور کے اندر کرپشن اور لوٹ مار ہوتی ہے، میرٹ کی دھجیاں اڑائی جاتی ہے، گورننس نام کی چیز نہیں ہے، لوٹ مار ہے، مہنگائی ہے. اور جناب آپ کو تو اسی لیے لے کے آئے تھے نا کہ جب آپ نے ایک میسج دیا کہ میں قوم سے سچ بولوں گا، مینار پاکستان پہ آپ نے یہ اعلان کیا، اور اس کے بعد آپ نے کہا کہ پاکستان کے نوجوانوں کو سیاست کا حصہ بنایا جائے گا، ہم گورننس کے خواب کو حقیقت کریں گے. مہنگائی بے روزگاری، لیکن لوگوں کے ٹچی ایشو تو یہ تھے. انہوں نے کہا کہ جب اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں، گیس میں، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو سمجھ لیں کہ حکمران چور ہے. بھائی میں اسی تو تضادات کی بات کر رہا ہوں کہ یہ ڈیموکریسی کیا پاکستان میں جمہور کی حالت زار بدلی ہے؟ کیا جمہور کے گھروں کے اندر اطمینان آ گیا ہے؟ کیا پاکستان کے اندر سیاسی استحکام قائم ہوا ہے؟ یہ بہت بڑی کنٹراڈکشن ہے. ہم جب دنیا کی جمہوری ممالک کے اندر دیکھتے ہیں تو وہاں پر سیاسی استحکام نظر آتا ہے. دیکھیں سیاست ایک علیحدہ ہوتی ہے، کچھ ایشوز پہ سیاست نہیں ہوتی. یہاں پر ابھی تک تو میں حیران ہوں، جس اپوزیشن کو ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں انہوں نے سول نافرمانی کی بھی بات نہیں کی، وہ بھی اداروں کے اوپر جا کے انہوں نے چڑھائی نہیں کی، ابھی انہوں نے بجلی کے بل نہیں پھاڑے. بات یہ کہ یہ سارے اپنے اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرے. اگر پاکستان کے اندر جمہوریت چلانی ہے تو پھر جمہوریت ڈیلیور کرتی بھی نظر آنی چاہیے. ابھی کچھ دیر پہلے آپ دنیا چینل پہ ادارہ شماریات، ہم نے پچھلے دنوں کہا جی آٹے کی قیمت بھی نیچے آ گئی ہے، چینی کی قیمت بھی نیچے آ گئی ہے. یہ 7 بجے ہمارے چل رہا تھا، ادارہ شماریات نے کہا کہ ایسی بات نہیں ہے، آٹے کی قیمت وہی 70 اور 80 روپے ہے، چینی کی قیمت 115 روپے ہے. بھئی یہ کس کو بتایا جا رہا ہے؟ بات ہے کہ جب تک جمہوریت ڈیلیور کرتی نظر نہیں آئے گی اور جمہوریت کے ثمرات خاندانوں پر اور اشرافیہ کی بجائے عام آدمی پر نظر نہیں آئیں گے، یہ جمہوری تماشا قوم کو راس نہیں آئے گا. جو مثالیں ایاز صاحب نے دی پروفیسر صاحب اور پھر خان صاحب کو ہم نے دیکھا، وہ ایک ویژن کے ساتھ آئے تھے. اب وہ چائنیز ماڈل کی بات کرتے ہیں. مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ پاکستان میں کون سا لیڈر ہے، نواز شریف، ذوالفقار علی بھٹو، عمران خان، جس نے پاور میں آنے سے پہلے ویژن نہیں دیا؟ پاور میں آنے سے پہلے ہر لیڈر ویژن دیتا ہے. آپ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے، آپ مینیفیسٹو ذرا اٹھا کے دیکھیں، وہ پرنٹڈ فارم میں ملتے ہیں. 1970 سے شروع ہو کے آئیے ہر جگہ ملتے ہیں. لیکن جب وہی لیڈر اقتدار میں آتا ہے تو وہ اس ویژن سے بہت نیچے رہتا ہے. اس کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے یہ ہے. دیکھیے ہمیں ایک تو اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ پاکستان نے جو بھی اچیو کیا ہے 1947 کے پاکستان میں اور آج کے پاکستان میں، بہت کچھ ہم نے اچیو کیا ہے. بہت سی ممالک سے ہمارا نظام بہتر چل رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی ریکگنائز کرنا چاہیے کہ ہمیں بہت سی چیزیں اچیو کرنی ہیں. بہت سی ہماری مشکلات رہی ہیں، بہت سی چیزیں ہم حاصل نہیں کر سکے ہیں. ہمیں اپنے نظام کو بہتر کرنا ہے، یہ ایک بنیادی شرط ہے. لیکن جمہوریت کے متعلق آپ کو میں ایک بنیادی بات بتا دوں، جمہوریت کا نام صرف حکومت نہیں ہوتا، جمہوریت اپوزیشن بھی ہوتی ہے. اور ان ملکوں میں جمہوریت چلی ہے جہاں گورنمنٹ اور اپوزیشن میں کچھ تعاون ہو، کچھ مل کے بات کرنے کی بات ہو، کچھ شیئرڈ ویژن ہو. پاکستان میں 3 بڑے کرائسس ہیں جن کا 2 کا بھی ذکر ہوا ہے. ایک تو ویژن کی کمی ہے. ہمارے ہاں اب ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ، چاہے وہ پاور میں ہے چاہے پاور سے باہر ہے، وہ صبح سے شام کی پالیسی پہ چلتی ہے. دن گزر گیا اللہ کا شکر ہے، اگلے دن آئیں گے صبح پھر دیکھیں گے. امیجیٹ دیکھیے، اگر آپ ساری پاکستان کی پالیسیز کو اٹھا کے دیکھیے، آپ کے امیجیٹ پرابلمز تو حل ہوئے ہیں، لانگ ٹرم پرابلم میں آپ پھنسے ہیں. اس کی میں بہت سی مثالیں دے سکتا ہوں. 1950 سے آپ 55 سے شروع کر دیجئے پاکستان کی پالیسیز کو، ہم نے شارٹ ٹرم گین کے لیے لانگ ٹرم گین کو قربان کیا ہے، فورن پالیسی میں بھی، ڈومیسٹک پالیٹکس میں بھی. تو اس وقت یہی ہے کہ ہمیں اس کو بہتر کرنا ہے. اور پاکستان کا نظام بہتر نہیں ہو سکتا جب تک گورنمنٹ اور اپوزیشن مل کے کام نہیں کرتے، جب تک ان میں کچھ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہوتی. ہماری جو پالیٹکس ہے وہ انسائیڈر اور آؤٹ سائیڈر کی پالیٹکس ہے. یعنی جو لوگ اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اقتدار میں ہیں، آؤٹ سائیڈرز ان کو نکال کے انسائیڈر بننا چاہتے ہیں. جب یہ انسائیڈر آؤٹ سائیڈر ہو جائیں گے تو پھر یہی کام کریں گے جو اس وقت آؤٹ سائیڈر کر رہے ہیں. تو یہ تصور کہ ہم جب تک اقتدار میں نہیں آتے حالات بہتر نہیں ہو سکتے. ہم نے تو کتنے لوگوں کو اقتدار میں آتے دیکھا، ایوب کو دیکھا، یحییٰ کو دیکھا، ذوالفقار علی بھٹو کو دیکھا، پھر ہم نے جنرل ضیاء الحق کا سنہرا دور دیکھا.
11 سال 10 سال کا. لیکن اپنے ویژن عام کو آدمی انہوں نے کا کچھ کسی نہیں. نہ کسی حد تک رکھا ہے اس ملک کی سیاست میں برقرار. ضیاء الحق صاحب کیا نے ان کا جو ویژن تھا وہ تو ابھی تک ہماری سیاست میں موجود اس کو ابھی تک موجود نہیں ہے, اس کو ابھی تک بھگت رہے ہیں. بھگت رہے ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں کسی صورت میں پنپ رہا ہے. لیکن خبر اپوزیشن اور حکومت کا ایک مشترکہ ویژن ہونا چاہیے. گزشتہ دنوں میں مریم نواز صاحبہ کے ایک انٹرویو اور پھر بلاول بھٹو زرداری اس سے پہلے جو انہوں نے انٹرویو دیا, اس کی وجہ سے کچھ ایسی گنجائش پیدا ہو گئی تھی کہ کوئی گرینڈ ڈائلاگ ہوگا. پھر خواجہ آصف کے انٹرویو میں کہا گیا کہ کہیں سے آئے بات اس سلسلے میں تو ہوگا. یہ معاملات آپ کو اس طرف بتدریج جاتے دکھائی دے رہے ہیں تاکہ کم از کم کوئی نہ کوئی تو عوام کے لیے سبیل پیدا ہو گورننس کی؟ دیکھیں ابھی جو اصل ایشو چل رہا ہے پی ڈی ایم کے اندر, جو خبر ہے تھوڑا بہت اس کے اوپر چھپا بھی ہے کہ مولانا صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون بضد ہیں کہ ہمیں ہر طریقہ استعمال کرنا ہے, آئینی, غیر آئینی, قانونی, غیر قانونی, اس حکومت کو گھر بھجوانے کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی چونکہ سندھ کے اندر ان کی حکومت ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ جو دھرنے یا کوئی ایسا طریقے نہیں کرنا چاہیے استعمال جس کو ماضی کے اندر ہم اپوز کرتے رہے ہیں. ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف جایا جائے, کوئی قانونی طریقے کی طرف جایا جائے, کورٹس کا اگر راستہ استعمال کرنا ہے, یا جس طرح بار بار وہ آوازیں دے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہ جی آپ کسی نہ کسی طرح ہمارے ساتھ آ کے بیٹھ جائیں. جب ہمارے ساتھ آ کے بیٹھ جائیں گے تو پھر جو سپورٹ ہے مختلف اگر پارٹیز چھوٹی پارٹیوں سے ملی ہوئی ہے تو وہ ہٹ جائے گی, تو پھر ان کو گرا دیں گے. ایک تو یہ ایشو چل رہا ہے. باقی بات جو رابطوں کی ہے, رابطے کبھی بھی سیاستدانوں کے آپس میں نہیں ٹوٹتے, رابطے ان کے آپس میں ہیں. اصل مسئلہ تو بنیادی طور پر جو نون لیگ کا تو شریف خاندان کے حوالے سے ہے. سرٹنلی نیب کے کیسز ہیں, وہ ہم نے دیکھا جب نیب کے حوالے سے انہوں نے ترامیم مانگی وہ حکومت نے نہیں دی, تب اس پہ کہاں تک بات چلے گی. سب سے اہم سوال یہی ہے نا کہ پی ڈی ایم کیا کرے گی, اس کے پاس طریقہ کار کیا ہے, کیا کوئی لائحہ عمل ہے آئینی یا قانونی جس کے ذریعے وہ اس حکومت کو گھر بھجوا دیں گے, وہ تو نہیں نظر آ رہا. ایونچولی کسی نہ کسی سطح کے اوپر ان کو بات کرنا پڑے گی, اور ان کے رابطے ہمیشہ ہمارے ملک میں یہ سیاست کے اندر سیاستدانوں کے رہے ہیں. باقی آپ کی بات کہ جی عام لوگوں کی حالت اظہار میں کس طرح بہتری آئے گی, دیکھیں 1971 کا جو سانحہ ہوا تھا, مشرقی پاکستان علیحدہ ہوا, اس کے عوامل کیا ہیں, جیوگرافیکل چیزیں تھیں, انڈیا کا کردار تھا, ہماری اپنی جو کمیاں کوتاہیاں تھیں, وہ ایک واقعہ ہو گیا. اب 71 سے آنورڈ اب ہمارے ملک کے اندر جس طرح کی سیاست کا ارتقاء ہو رہا ہے, کم از کم میں تو بڑا آپٹیمسٹک ہوں. سن 2002 کے بعد سے تمام جو نیشنل اسمبلیز آئی ہیں اس کے وہ سب نے اپنا ٹائم پورا کیا ہے. بیچ میں گڑبڑیاں ہوتی رہی ہیں, پرائم منسٹر چینج ہوئے, لیکن اسمبلیز اپنا ٹائم پورا کرتی رہی ہیں. اور کسی بھی ملک کے اندر فار ایگزامپل آپ یو ایس یا یو کے, وہاں پہ جس طرح کی لڑائیاں ہوئیں, آہستہ آہستہ وقت لگا, اداروں کے اندر استحکام آیا. اب کم از کم جو ہم بات کرتے ہیں جو اخلاقیات کی, ہم میں اتنی اخلاقی جرت ضرور ہونی چاہیے کہ اگر عمران خان نے 2014 میں دھرنا دے کے یا اس وقت جو ڈیمانڈ کی تھی وہ غلط کی تھی, تو ہم یہ نہ کہیں کہ پی ڈی ایم جو آج کر رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے. پی ڈی ایم بھی آج غلط کر رہی ہے. اس طرح تو نہ ملک کے اندر کوئی جو سیاسی استحکام آئے گا, نہ آپ کی ملک کی معیشت آگے بڑھے گی. 2008 میں جب اس ملک کے اندر جمہوریت واپس آئی تھی, پاکستان سٹیل مل کا سالانہ 8 سے 10 ارب روپے کا منافع تھا. اس کے بعد ہمارے جمہوریت پسند آئے تو آج کل 300-350 ارب کے نقصان میں وہ چلی گئی ہوئی ہے. لہٰذا عمران خان کو 2-2.25 سال ہو گئے ہیں, تو بالکل جو بھی ان کا کام ہے, کارکردگی ہے, سب کے سامنے ہے. 2023 میں وہ بھی سامنے آ جائے گی. لیکن اگر یہ دہائی کر دی جائے, خدا نخواستہ جو تبصرے بھی ہوتے ہیں کہ اگر یہ 3 سال اور رہ گیا شخص اس ملک کے اندر, تو اس ملک کا پتہ نہیں یہ کیا ہو جائے گا, ملک کے نیشنل سیکورٹی کے مسائل ہو جائیں گے, ملک کہیں گروی رکھ دیا جائے گا. ایسا نہیں ہوگا. یہ سارے سیاسی بیانات ہیں, ان کو پارلیمان میں بیٹھنا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنی چاہیے. میں بالکل متفق ہوں ایاز صاحب کے ساتھ کہ جو مرضی کر لیں جو ہے عمران خان صاحب, یہ جو ہے اپوزیشن ہے وہ 3 سال اپنے پورے کرے گی, اور اپوزیشن اسی طرح متحدہ رہے گی. اور آپ دیکھ رہے ہیں 2023 میں یہ الیکشن اکٹھے لڑتے ہیں یا علیحدہ رہتے ہیں, اب یہ تو وقت بتائے گا. حکومت بھی اور اپوزیشن بھی 5 سال اپنے پورے کرے گی. خبر کہہ رہے ہیں کہ جو بھی باتیں کی جاتی ہیں وہ سیاسی بیانات ہیں, تو حقیقت پاکستان سے متعلقہ کیا ہے, اس کی معیشت یا اس کی سیاست سے متعلقہ, اس کا تعین بھی کسی نہ کسی کو تو کرنا ہوگا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक टू द शो। कुछ मुख्तसर बात हो जाए प्रोग्राम ख़त्म होने से पहले। या साहब, अभी आपने पाकिस्तानी सियासत और दीगर जो ममालिक में, इस्लामी ममालिक में डेमोक्रेसी है या जो भी तर्ज़ हुकूमत है, उसका मुवाजना किया। इसी प्रोग्राम में आपने एक बार कहा कि पाकिस्तानी सियासत इर्तिका के मराहिल से गुजर रही है। अभी जो इस वक्त तर्ज चल रही है सियासत की, इसमें हुकूमत और अपोजिशन दोनों के लिए अक्लमंदी का तकाजा आपके ख्याल में क्या है? देखें, 3 शामें आपने ये डिस्कस किए, इनके नाम अब बस कर दें, आइंदा जो है कुछ और करें, इनसे जान छुड़ाएं। और ये हमारा नॉर्मल मुल्क नहीं है। अच्छा भला मुल्क था, इसका चेहरा हमने मस करके बर्बाद कर दिया। इसे नॉर्मल मुल्क बनने दें। वो जो रवायात और जो ट्रेडिशन, जो चीज़ें और मुल्कों में होती हैं, वो यहाँ पे राइज करें। ज़हन हमने बंद किए हुए हैं, ज़बानें हमने बंद की हुई हैं, खुल के हम बात कर नहीं सकते, खुल के हम चल नहीं सकते। मतलब इस मुल्क को आपने अजीरन कर दिया है। बड़े बड़े शहर जो हैं फिर रहे होते हैं मारे मारे लोग। अब मैं क्या इससे ज़्यादा आपसे नॉर्मल होने दे इस मुल्क को। वक्त हमारे पास बहुत कम है। सलमान साहब, आप मशवरा दें। आयशा, मैंने तो कतन गवर्नमेंट को डिफेंड नहीं करना। हमने यहाँ पर मसाइल ज़्यादा, महंगाई ज़्यादा लोगों की बात करनी है, और मेरी जर्नलिज्म यही है। और अगर कोई ये समझता है कि जी खुदा न खास्ता वाली बात, तो खुदा न खास्ता का मतलब ज़रूर समझें कि 2 साल की कारकर्दगी के बाद अगर 3 साल भी यही कारकर्दगी रही, तो फिर लोग कहाँ जाएंगे? 25,000 लोग बेरोजगार हो गए हैं। देखें, मैं तो दुआ करता हूँ कि अल्लाह हुकूमत और अपोजिशन दोनों को हदायत दे। अल्लाह दोनों को हिदायत दे, यानी दुआओं के ऊपर है इस वक्त सारा दारोमदार। खावर, आपसे माजरत के साथ खत्म करेंगे प्रोग्राम। फीडबैक नाज़रीन ज़रूर दीजिएगा अगले प्रोग्राम तक के लिए। लाने के बाद